हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। आज का जो मैं बयान लेकर आई हूँ वो बयान है मुफ्ती सलमान अज़हरी जी का इल्म दीन सुन्नी चैनल से। और इस वीडियो का टाइटल है औरतों से मशवरा करना चाहिए या नहीं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस बयान में क्या बताया जाएगा। और अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो देखते हैं। कुछ लोगों के मुतालिक फरमाया गया मशवरे न लें। वो लोग जो फासिक व फाजिर हैं, अल्लाह का खौफ नहीं रखते दिल में, उनसे मशवरा लेने की ज़रूरत भी नहीं है। उनसे मशवरा लेने की ज़रूरत भी नहीं है। जिनको आखिरत का खौफ नहीं, अल्लाह का खौफ नहीं, वो तुम्हारे हक़ में बेहतर मशवरा क्या दे सकता है। मशवरे के लिए सबसे बेहतर वो शख्स है जो अल्लाह का खौफ रखता है और आखिरत से डरता है। वो मशवरे का सबसे मौजू आदमी हुआ करता है। और उसके अलावा बाज़ मकामात पर यह भी कहा गया है कि बहुत छोटे नाबालिग और अक्ल ना रखने वालों से मशवरे ना लिए जाएं। और बाज़ों ने कहा कि औरतों से भी ये नहीं है कि लेना ही नहीं चाहिए, बात कर सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं, मशवरे ले सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर मशवरे पर अमल किया जाए। ज़रूरी नहीं है हर मशवरे पर अमल किया जाए। मैंने शायद इससे कबल बताया था, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज मुतहरात में हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इस बात पर तारीफ़ फरमाई थी कि औरतों में सबसे बेहतरीन मशवरा देने वाली खातून। सुलह हुदैबिया के मौके पर हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हुज़ूर को मशवरतन अर्ज़ किया था। हुज़ूर सहाबा से कह रहे थे बाल मुंडा लो, एहराम उतार लो, कोई न बाल मुंडा रहे थे, न एहराम उतार रहे थे। 3 बार हुजूर ने फरमाया तो हुजूर को गम हुआ। अंदर आए तो गमगीन थे। उम्मे सलमा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आप उन्हें बोले नहीं, उनके सामने जाकर आप खुद अपने बाल हलक कर लें, अपना एहराम उतार लें। वो तो इस इंतज़ार में है कि शायद वही आएगी और दूसरा पैगाम आएगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे सलमा के मशवरे पर सहाबा के सामने आए और अपने बाल हलक कर लिए। सारे सहाबा अपने बालों को हलक कर लिए, सबों ने एहराम उतार लिया, क्योंकि यकीन हो गया अब हुक्म बदलने वाला नहीं है। तो ये मशवरे के आदाब आप सीखें और फिर निज़ाम जो है मशवरे से ही चलता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब बड़े बड़े मामलात भी होते तो सहाबा को जमा करते, मशवरा करते। मशवरे की एक दूसरी खुसूसियत ये भी है कि काम होने से कबल अगर कोई अहम काम है तो फरमाया गया कि ऐसों से मशवरा करो जो तुम्हारे राज का अमानतदार हो, राजों का अमीन हो, उससे मशवरा करो। यानी आज तुम मशवरा करने के लिए गए, मशवरा तो दे दिया और उसने फिर जा कर के तबला बजाना शुरू कर दिया, मेरे पास आया था फला, ऐसा किया है, वैसा किया है। इस चीज़ को भी गलत ठहराया गया है। मशवरा राज के अमानतदारों से भी किया जाए, क्योंकि बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं जिनमें मशवरा करने के बाद राज को रखना बहुत ज़रूरी होता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी अहमियत के लिए जानते, मैंने कल या परसों बनु नुज़ैर के बारे में बताया था, यहूदियों ने जो धोखा दिया था मदीने वाले, फिर उनके साथ क्या हुआ था पता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में आए, मस्जिद नबवी में रात को मशवरा लिया सहाबा से कि क्या करें अब इनके साथ। अलग अलग मशवरे हुए कि उन्होंने हथियार हमारे खिलाफ उठाए हैं तो हम भी उनके खिलाफ हथियार उठाएंगे, क्योंकि धोखे की बहुत बड़ी सज़ा है। यानी जैसे यूं समझ लें कि देश विरोधी है वो, एंटी नेशनल जिसको कहें। मदीने की खराबी के बारे में जो लोग सोचे थे उनकी सज़ा थी। सहाबा के मशवरों से इत्तेफाक ये तय पाया कि उन यहूदियों के जो बूढ़े हैं उनको जिला वतन कर देंगे, शहर बदर कर देंगे, और जो जवान हैं उन्हें मार दिया जाएगा। तो ये तय पाया और हुजूर ने फरमाया इसको राज में रखा जाए। सारे जो सहाबा थे सबों ने आमन्ना सद्दकना कहा और चले गए। यहूदियों को पता था हमारे बारे में कुछ आज मीटिंग हो रही है मस्जिद नबवी में। दूसरे दिन वो जासूसी करने लगे, कहीं से कुछ बात पता चल जाए कि क्या मीटिंग हुई, क्या हमारे साथ होने वाला।
ایک صحابی تھے حضرت ابو لبابہ، ان کی پرانی دوستی تھی کیونکہ شہر میں رہتے تھے، یہودی بھی دوست تھے، گزر رہے تھے تو دوستوں نے پکڑ لیا، کہا کہ ابو لبابہ کل تم بھی تھے وہاں پر، ہمارے بارے میں کیا مشورہ ہوا ہے؟ کہا نہیں میں نہیں بول سکتا۔ صحابی تھے اور امانت دار بھی تھے، وفادار بھی تھے، انہوں نے کہا نہیں میں نہیں بول سکتا۔ تو انہوں نے بہت اپنی پرانی یادیں یاد دلائی اور منتیں سماجتیں کرنے لگے، بچپن کا تو ساتھی ہے، ہمارا یار ہے، بتا تو صحیح۔ تو وہ جذباتی ہو گئے، پرانی یادیں، دوستی یاری سب یاد دلانے کے بعد تھوڑے سے جذباتی ہو گئے، اور انہوں نے صرف کہا نہیں بلکہ یوں اشارہ کیا گردن کی طرف، یوں کر دیا اور چلے گئے، میں نہیں بولوں گا، کچھ نہیں بولوں گا۔ وہ سمجھ گئے کہ قتل کا منصوبہ مشورہ ہوا ہے۔ شام ہونے سے پہلے سارے یہودی مدینے سے بھاگ گئے، سب چھوڑ کر نکل پڑے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی تو حضور نے صحابہ کو بلایا اور کہا کس نے اللہ کے رسول کے راز کو افشا کیا؟ کون ہے جس نے ہمارے کل کی رات ہونے والے مشورے کے راز کو افشا کیا؟ صحابہ سب سہمے ہوئے تھے۔ حضرت ابو لبابہ کہتے ہیں اس کے سامنے کیا چھپائیں جو دلوں کے حالات کو بھی جانتا ہے۔ کھڑے ہوئے اور کہا یا رسول اللہ یہ خطا مجھ سے سرزد ہوئی، لیکن میں نے کہا نہیں، ہاتھ کے اشارے سے صرف ہلا کر کے اتنا بتایا۔ تو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اتنے ناراض ہوئے، اتنے غضبناک کہ صحابہ کے درمیان میرے آقا نے اعلان کر دیا آج کے بعد سے نہ ابو لبابہ کو کوئی سلام کرے گا نہ مصافحہ کرے گا، کوئی بات چیت بھی نہیں کرے گا، مکمل بائیکاٹ۔ آپ سمجھتے ہیں کون سی بڑی غلطی ہے؟ اندازہ کرو میرے عزیزوں، یہ جب کسی چیز کی حفاظت کا حکم دے دیا جائے اور اس کا افشا کیا جائے، وہ رحمت للعالمین اگر کسی کے متعلق اتنی سخت سزا دیتے ہیں، معاملے کی حساسیت سمجھ سکتے ہو آپ، کتنی نزاکت ہے اس کے اندر۔ اور حضرت ابو لبابہ کہتے ہیں سارے صحابہ حضور کی ایک بات پر سر جھکا لیتے، اب سب سامنے سے گزرتے تھے، کوئی بات نہیں کرتا تھا، نہ حضور پاک ان سے مصافحہ کرتے، نہ سلام کلام، کچھ نہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے ان کے لیے یہ موت سے بڑی سزا تھی، مدینے میں رہتے ہوئے بہت سخت حالات تھے، یہاں تک کہ ان کی سگی بیوی وہ بھی بات نہیں کرتی تھی، کھانا وقت پر لا کر دے دیتی تھی لیکن بات نہیں کرتی تھی، رسول پاک نے منع فرمایا ہے۔ صحابہ اکرام تھے، صحابہ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اعلان کے بعد ابو لبابہ نے اپنے آپ کو مسجد نبوی کے کھمبے سے باندھ لیا تھا، رسی سے، اور اپنی بیوی سے کہا تھا مجھے اس وقت تک باندھے رکھو جب تک میری توبہ قبول نہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ جب تک مجھے معاف نہیں کرے گا تب تک مجھے کھولنا نہیں۔ ان کو باندھا گیا، نمازوں کے وقت کھولا جاتا تھا، کھانا دیا جاتا تھا، حاجتیں کرتے پھر بندھ جاتے تھے۔ 40 دن گزر گئے ان کے، یا 1 مہینے کے قریب، اتنا لمبا عرصہ وہ رسی سے بندھے رہے۔ پھر رب ذوالجلال نے وہی فرمائی اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تبارک و تعالی حضور کے غلاموں پر بھی رحیم ہے، رحم فرمایا اور حکم ہوا کہ ابو لبابہ کی توبہ قبول ہے۔ جیسے ہی یہ بات آئی، حضور پاک فجر کی نماز پڑھائے، واپس آئے، اپنے ہاتھوں سے ابو لبابہ کو کھولا اور اس کے بعد انہیں مصافحہ بھی کیا، اپنی جماعت میں لیا۔ یہ بتانا مقصود ہے، پوری امت کو یہ درس ہے کہ ان معاملات کو ہلکے میں نہ لیا جائے، یہ حساسیت ہے۔ یہاں لوگ تو خبری بنے ہوئے ہیں، مسلمانوں کی جاسوسی کرنے پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ کی پناہ، تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے کہ آخرت میں کتنے بڑے عذاب کے شکار ہوں گے۔ تم کیا سمجھتے ہو 500 کی نوٹ کوئی پکڑا دیں گے تمہیں جاسوسی کرنے پر، تمہارا گھر چل جائے گا؟ کب تک؟ اس ذلت والی زندگی سے نکلو۔ بعض لوگ پیسے کے لیے کرتے ہیں اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پولیس سے ہمارے تعلقات اچھے ہو جائیں گے، کچھ لوگوں کی خبریں دیں گے تو ہم ان کے محبوب ہو جائیں گے۔ کبھی محبوب نہیں بنتے،
کبھی محبوب نہیں. 10 سال تم خبریں دیتے رہو, محبوب بنے رہو, ایک دن مردود بنی جاؤ گے. مردود تو بننا ہی ہے ان کے ہاتھ میں. میرے عزیزو, ان چیزوں سے اپنی قوم کی جاسوسی کرنا, خبریں دینا نہایت ہی سخت بڑا گناہ ہے. اللہ کا عذاب اس شخص پر ہے جو مومنین کے متعلق اس طرح کی باتیں کرتا ہے. قرآن کہتا ہے وَلَا تَجَسَّسُوا, جاسوسی مت کرو خبریں لے جا کر, بلکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ستر اخیہ ستر اللہ لہ, جس نے اپنے بھائی کا کوئی عیب دیکھا اور چھپا دیا, قیامت کے دن اللہ اس کے سارے عیب چھپائے گا. بہت ہی پیارا بیان تھا یہ مفتی سلمان اظہاری جی کا. صحیح بات ہے, اگر کوئی انسان آپ کے پاس اپنے دل کی بات لے کر آ رہا ہے تو آپ اس کی مدد کرو اور اس کو صحیح راستہ دکھاؤ, اور اس کا پیٹھ پیچھے مذاق مت بناؤ یا اس کی برائی مت کرو کہ اس کے ساتھ یہ پریشانی ہے. اور آپ خود اتنے سمجھدار ہوتے ہیں لوگ کہ ہمیں کس سے اپنے دل کی بات کرنی چاہیے کہ کس سے نہیں کرنی چاہیے. بڑا ہی پیارا سا بیان تھا یہ, مجھے بہت زیادہ پسند آیا. اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. چلیے پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.